وۄنۍ گٔے یِم کینٛہہ دۄہ ژٕ وٕچھ کانٛہہ وۄتھا یَتھ منٛز یِم سٲلِم کُنہِ قٕسمُک سُہ روزگار یَتھ منٛز واریاہ وَتہٕ چھِ ییٚلہِ ژٕ یژھکھ پرٛوجَکٹ ژٕ وَنان تَتھ منٛز تہِ گژھن بیگر یَپٲرۍ گژھن بزرگوں کو فون کیا اپنے نوجوانوں کو فون کیا اپنے لوگوں کو فون کیا اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے لوگ ہمارے ساتھ بڑے بڑے کیبنٹ منسٹر رہے ہوں بڑے بڑے ایم ایل اے پاس بھی آج سے پہلے ٹھیک 3 سال چناؤ لڑا تھا میں نے ایک غریب طریقے سے ڈی ڈی سی کا چناؤ ایک سائیڈ میں شہباز پیر اور میری یہ غریب عوام میرے ساتھ تھے نوجوان میرے ساتھ تھے ایک سائیڈ میں ملک کی بڑی طاقت ایک سائیڈ میں لڑ رہی تھی اور ایک سائیڈ میں میرے یہ بزرگ میرے یہ نوجوان ساتھی ساتھ میں تھے اور اللہ تعالیٰ نے اس ٹائم بھی ہمارے اوپر فضل و رحم کیا اور ہم نے چناؤ جیتا اور تب میں نے ایک بات آپ سے کی تھی بہت سارے ساتھیوں کو وہ یاد ہوگی کچھ ہمارے نوجوانوں کو شاید یاد نہیں ہوگی میں نے کہا تھا کہ شہباز پیر کوئی فیصلہ لینے والا نہیں ہے شہباز پیر کوئی حق نہیں رکھتا کوئی فیصلہ لینے والا جو میری عوام کا فیصلہ ہوگا وہی شہباز پیر کا فیصلہ ہے اور میں آج بھی اسی وعدے کے اوپر قائم اور دائم ہوں ساتھیوں بزرگوں دوستوں آج جمعہ مبارک ہے بہت ساری باتیں کرنی تھی لیکن وقت کی کمی کو دیکھتے ہوئے نماز کو دیکھتے ہوئے ہم اب مدعے پہ آتے ہیں چناؤ ہونے جا رہا ہے اور وہ پارٹیاں بھی آج سامنے نکلی ہیں جیسے میرے نوجوان نے ابھی کہا تھا منظور صاحب نے کہ جو 6 سال تک گھروں سے باہر نہیں نکلے اور آج وہ گاؤں گاؤں جا رہے ہیں محلے محلے جا رہے ہیں لوگوں کو جھوٹ بولنے کے لیے جا رہے ہیں کہ آج مجھے ووٹ دے دو آج ستیم قادر کا کس طرح سر آج وہ بشیر گجر کے پاس بھی جا رہے ہیں آج وہ رفیق بکروال کے پاس بھی جا رہے ہیں آج وہ ہر ایک کمیونٹی کے پاس جا رہے ہیں 6 سال کے بعد لیکن 6 سال تک ان کو ہمارے ان بزرگوں کی عوام کی کوئی خدمت کرنے کا دل میں یقین ہی نہیں تھا تو ساتھیوں بزرگوں دوستوں میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اب چناؤ میں بہت کم ٹائم رہا میں آج آپ کو میں نے اس لیے دعوت دی آپ کو تکلیف دی میں نے حالانکہ لاسٹ گھر ہے انگی پورا ڈسٹرکٹ اننت ناگ کا لاسٹ گھر میرا گھر ہے ساؤتھ کشمیر کا اس سے آگے ڈوڈا کشتواڑ کی سرحدیں شروع ہو جاتی ہیں میں نے آج آپ بزرگوں کو تکلیف دی آپ نوجوانوں کو تکلیف دی آپ ساتھیوں کو تکلیف دی ہم دردوں کو تکلیف دی وہ اس لیے دی کہ آپ مجھے کوئی راستہ دکھائیے کیونکہ آپ الیکشن نزدیک ہیں ہم نے اپنا ووٹ کہیں کاسٹ کرنا ہے اور ہم نے اس جماعت کے ساتھ جانا ہے جس طرح میرے نوجوان ساتھی نے کہا ہلال صاحب نے نوگام سے کہ شہباز صاحب آپ اس پارٹی کے ساتھ جائیے یا اس پارٹی کے ساتھ اپنا رشتہ قائم کریے جو پارٹی ہمارے نوجوانوں کو روزگار دے گی آپ اس پارٹی کے ساتھ جائیے جو پارٹی اس علاقے کی ایک دہرینہ مانگ تھی 60 سال سے اس علاقے کی دہرینہ مانگ رہی ہے اور نیشنل کانفرنس نے ہمیں لوٹا 60 سال کے نیشنل کانفرنس نے ہمیں لوٹا گجر بکروالوں کو کہا یہ ہمارے رشتہ دار ہیں کشمیریوں کو کہا یہ ہمارے ہمدرد ہیں نوجوانوں کو کہا یہ ہماری فوج ہے اور ووٹ لیا نیشنل کانفرنس نے اور 60 سال میں اس علاقے کی ایک دہرینہ مانگ ہے آپ مجھے اجازت دیجئے میرے بزرگ مجھے اجازت دیں گے میرے یہ نوجوانوں کی فوج جو میرے بھائی جو میرا سپہ سالار بیٹھ کے بیٹھے ہیں میرے ساتھ آپ مجھے اجازت دیجئے میں سینٹر سے بات کروں میں کسی اور پارٹی سے بات کروں مجھے کوئی راستہ دکھائیے میں نے اس لیے آپ کو تکلیف دی شہباز پیر احسان فراموش نہیں ہے شہباز پیر آپ کا احسان کبھی اتار نہیں سکتا ہے شہباز پیر کو جو آپ نے عزت بخشی ہے ڈی ڈی سی چناؤ کے اندر شہباز پیر اگر 40 سال آپ کی خدمت کرے گا وہ بھی کم ہے چاہے اس میں میرے گجر ہوں چاہے اس میں میرے بکروال ہوں چاہے اس میں میرے کشمیری ہوں میں آپ لوگوں کا احسان مند ہوں آپ لوگوں نے میرا اس ٹائم میرے سر پہ ایک تاج رکھا جب ڈی ڈی سی کا چناؤ تھا اور شہباز پیر آج جمعہ کے دن وعدہ کرتا ہے اور کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہ شہباز پیر عمر بھر آپ کا احسان نہیں بھولے گا رات کے 12 بجے بھی کسی نوجوان کو میرے خون کی ضرورت بھی پڑے گی ایک ایک بوند خون کا قطرہ آپ کے لیے بہا دوں گا یہ شہباز پیر آتے ہیں آپ کے گاؤں میں آتے ہیں ان سے ہمیں ہوشیار رہنا ہے آپ مجھے اجازت دو میں سینٹر سے بات کروں
मैं आपसे वादा करता हूं मैं कपरन जैसा रोड भी लाके दूंगा मैं नौजवानों के लिए बेरोजगारी के वसाइल भी पैदा करके दूंगा। साथियों, बुजुर्गों, दोस्तों, कपरन जैसा में हमारे 5000 से 8000 नौजवान काम करेंगे और ये प्रोजेक्ट 20 साल चलेगा। हम सेंटर से बात करेंगे, एक मेरे कश्मीरी नौजवानों के लड़के हो जो हमारे कम पढ़े लिखे हैं उनको अलग अलग डिपार्टमेंटों के अंदर नौकरियां दिलाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन उसके लिए हमने एकजुट होने की जरूरत है। आप मुझे इजाजत दीजिए, मैं सेंटर को आपके कदमों में लाऊंगा। आपको दिल्ली जाने की जरूरत नहीं है, दिल्ली की लीडरशिप आपके गाँव में आएगी, आपके आंगन में आएगी, आपसे बात करेगी, ये मेरा वादा है। लेकिन मेरी गुजारिश है, अगर मैं किसी से बात करूं वो आपके भरोसे पे करूंगा, अगर मैं किसी से कोई कमिटमेंट करूं वो मैं आप नौजवानों के भरोसे पे करूंगा, बुजुर्गों के भरोसे से करूंगा, गुज्जर बकर वालों के भरोसे से करूंगा। लेकिन उस कमिटमेंट के ऊपर कल हेरा फेरी नहीं होनी चाहिए। हमारे गुज्जर बकर वालों के साथ साथ हमारी एक और कम्युनिटी है, वो चौपान कम्युनिटी है, बहादुर कम्युनिटी है, जो पहाड़ों पे रहती है, जो बर्फ पे रहती है। दीजिए, लेकिन ऐसे नहीं होगा भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, दो दो हाथ खड़े करो जो जो चाहता है कि मैं सेंटर से भाग कर। सारे साथी हमारे दो दो हाथ ऊपर करेंगे, सारे साथियों ने नहीं उठाया, शुक्रिया।